अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। एक और नए व्लॉग में खुश आमदीद कहती हूँ आपको। कैसे जा रहा है आपका रमज़ान? बस मैं कुछ गला ख़राब की वजह से वॉइस ओवर नहीं कर पाई थी, तो मैंने वीडियोस अपलोड नहीं की। मैं इंशाल्लाह ये नई सीरीज़ स्टार्ट करी हूँ जिसमें मैं आपको ज़ियारत मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा करवाऊँगी इंशाल्लाह। जब हम लोग गए तो मैंने आप लोगों के लिए कुछ क्लिप्स लिए। ये जो आप देख रहे हैं ये मक्का में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश की मुबारक जगह है, जहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। और ये वो मुक़द्दस जगह है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर पैदा हुए तो शाम के जो महल्लात थे उनमें भी लर्ज़ा तारी हो गया। और ये बीच में एक क्लिप थोड़ा सा मदीना का आ गया। ये जो है ये जन्नत मौला है। इस बार जब हम लोग गए थे, मैंने अपने शॉर्ट्स में होटल जो है वो आपके साथ शेयर किया है। बहुत रीज़नेबल डिस्काउंट चल रहा है उसके ऊपर। हम वहाँ रहे थे, थोड़ा सा डिस्टेंस ज़्यादा है, लेकिन ये है कि उनकी शटल सर्विस है 24 आवर्स। तो अब ज़रूर शॉर्ट में देखें, यहाँ पर भी एंड पे मैंने उसका एक क्लिप लगाया हुआ है उसके नाम के साथ। ये जो है ये बहुत मुक़द्दस जगह जन्नतुल मौला है, उस होटल के करीब था, तो हम इसकी ज़ियारत के लिए गए थे। वो जो मैंने ज़ूम किया आपको जालियाँ नज़र आ रही हैं, ये आगे आई पीछे गुज़र गई हैं। वो मुबारक जगह है जहाँ पर हज़रत खदीजतुल कुबरा उम्मुल मोमिनीन जो हैं उनकी कब्र मुबारक मौजूद है। इसी कब्रिस्तान में जो है वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो हैं दादा अब्दुल मतलब और चचा हज़रत तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम, उनकी कब्र भी जो हैं वो मौजूद हैं। और ये जो हैं ये मैंने जूम करके ली थी। ये कब्र जो थी वो आम जो शहरी हैं उनकी थी, और जो जाली आपको मैंने दिखाई थी बाड़ से बनाई, उसके अंदर हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की कब्र मुबारक है। अच्छा, इसके साथ ही जो है वो थोड़ा सा फासले पे मस्जिद जिन है। ये मस्जिद जिन है। हम लोग मगरिब से थोड़ा पहले गए थे, तो मुझे था कि मैं अगारे हिरा पर जाना चाह रही थी, तो इसलिए मैंने बाहरी नवाफिल अदा कर लिए थे। वरना मर्दों के लिए नीचे जो है और औरतों के लिए जो है वो ऊपर नमाज की जगह मौजूद है। और ये वो मस्जिद है जहाँ पर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मस्जिद जिन का नुज़ूल हुआ था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्नात को जो है वो दावत व तबलीग की थी। यहाँ से फिर हम लोग निकले हैं वहाँ से गारे हिरा की तरफ। ये हम गुज़रते जा रहे हैं मिना की तरफ। और यहाँ पर ये शयातीन जो हैं वो आपको थोड़े से नज़र आए थे, जिन पर जो है वो पत्थर बरसाए जाते हैं हज के मौका पर। और यहाँ पर जो है ये जो है वो वादी मिना जो है वो शुरू हो गई है। हर तरफ आपको ख़ैमे ही ख़ैमे नज़र आएंगे, लेकिन हम लोग चूँकि तेज़ी से जा रहे थे और ऊपर से जा रहे थे, इसलिए क्लियर जो है वो इमेजेस इनकी नहीं आई। मौसम बहुत खूबसूरत था, इतनी गर्मी भी नहीं थी। और यहाँ से फिर हम होते हुए जो है वो निकले मैदान अरफात की। इंशाल्लाह मैं वीडियो आपके साथ शेयर करूँगी, जिसमें अब बहुत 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 ज़्यादा फैसिलिटीज़ जो हैं वो हुजाज कराम के लिए वो उनका इंतज़ाम किए जा रहे हैं। और मैं कहती हूँ कि हज जो है वो एक मुश्किल और मुशक्क़त वाली इबादत है, लेकिन सऊदी गवर्नमेंट जो है उसको खराज तहसीन में पेश करूँगी कि वो बहुत उनकी ये अच्छी कोशिश और ख़्वाहिश होती है कि अल्लाह ताला के जो मेहमान हैं उनको उनके लिए जितनी ज़्यादा वो आसानियाँ जो हैं वो कर सकते हैं करें। यहाँ पर जो है हम पहुँच चुके हैं गारे हिरा की तरफ, जहाँ से सफ़र शुरू होता है। जब मैं पहली दफ़ा आई थी, आई थिंक 2016 या 16 की बात है, जब मैं गई थी, तो यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं था जो मैं आपको
دکھا رہی ہوں. بہت اچھی سٹنگ ارینجمنٹس ہیں نیچے, میوزیم بن گئے ہیں جس میں ہسٹری دکھائی جاتی ہے, اور جانے کے لیے اتنے آسان رستہ بنا دیا ہے. یہ سڑک جو ہے وہ کافی دور تک چلتی ہے, پھر تھوڑی سی سٹیئرز آتی ہیں, پھر سڑک آتی ہے, پھر سیڑھیاں شروع ہو جاتی ہیں, پھر تھوڑی سی سڑک آتی ہے, تو نیچے اترنا بھی اب آسان ہو گیا ہے. جب میں پہلی دفعہ گئی تھی تو میں نے مغرب سے پہلے اپنا سفر شروع کیا تھا, اور عشاء کے بعد میں اور میرے ہسبینڈ جو ہے وہ ہم نیچے پہنچے تھے 10 بجے کے بعد آپ کہہ لیں. لیکن اب جو ہے رستہ آسان ہے, چڑھنا بھی آسان ہے اور اترنا تو اور بھی آسان ہو گیا. لیکن میں آپ کو یہ سجیسٹ کروں گی کہ اگر آپ غار ہرا پر چڑھنا چاہ رہے ہیں تو ساتھ پانی کی بوٹل ضرور رکھیں. یہ وہ جگہ ہے جہاں پر تھوڑا سا چڑھنے کے بعد لوگ جو ہیں وہ ریسٹ کرتے ہیں, پانی شانی پیتے ہیں. اگر آپ نوافل ادا کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں. تو میں آپ سے کہہ رہی تھی کہ اگر آپ جانا چاہیں تو اپنے ساتھ پانی کی بوٹلز تو ظاہر ہے ہر بندہ رکھتا ہے, لیکن جس چیز نے مجھے سب سے زیادہ ہیلپ کی تھی وہ لیمو پانی تھا. مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ میرے لیے اتنا ہیلپ فل ثابت ہوگا, لیکن راستے میں نے دیکھا تھا لوگ جگہ جگہ پہ بیچ رہے ہوتے ہیں. 5 ریال کا گلاس یا 5 ریال کے 2 گلاسز بھی آپ کو دے رہے ہوتے ہیں. اگر وہ آپ لوگ اپنے ساتھ رکھیں, انہیں خرید لیں اور اپنی واٹر باٹلز میں بھر لیں, تھوڑا تھوڑا سپ سپ کر کے اگر آپ اس کو پیتے رہیں تو آپ کے لیے سفر کرنا جو ہے وہ کافی آسان ہو جاتا ہے. کیونکہ بلندی کی طرف ہم چڑھتے ہیں تو کافی زیادہ مشکل سفر ہے. میں نے بہت تھوڑے کلپس لیے تھے کیونکہ میں زیادہ تر جو ہے وہ اس کار میں مصروف تھی. یہاں بہت اوپر جا کر پھر یہاں سے نیچے کی طرف اترنا ہوتا ہے, اور پھر وہاں جا کر جو ہے وہ یہ غار نظر آتا ہے. اور وہاں پر لائنیں لگی ہوتی ہیں, بہت زیادہ رش تھا. ایک طرف مردوں کی لائن تھی, ایک طرف عورتوں کی لائن تھی, اور ہر کسی کی یہ کوشش تھی کہ ہم جو ہے وہ اندر نفل جو ہے وہ نوافل جو ہے وہ ادا کر لیں. یہ عورتیں ہیں. اور یہاں پر میں آپ کو بتاؤں کہ اتنی زیادہ جگہ نہیں ہوتی کہ آپ جو ہے وہ کھڑے ہو کر جو ہے وہ نفل ادا کر سکیں. بیٹھ کر عورتوں کی والی سائڈ پہ بیٹھ کر ہی نوافل ادا کیے جا سکتے ہیں. اور اللہ کا شکر ہے مجھے بھی یہ سعادت نصیب ہوئی. اور میں کہتی ہوں کہ ہر وہ جگہ جہاں پر حضور مبارک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدمین شریفین لگے ہوئے ہیں, اگر آپ وہاں سے آپ کا گزر ہوتا ہے تو آپ کو یوں ہی لگتا ہے کہ جیسے ابھی ابھی وہ یہاں سے گزرے ہیں. دل کی کیفیت جو ہے وہی بالکل بدل جاتی ہے. یہ جو ہے وہ میں نے کلپ لیا تھا جب میں واپس آ رہی تھی, اور میں آپ کو دکھانا چاہ رہی تھی. اتنا رش ہے, اور جو نیچے کا منظر خوبصورت تھا اور خوبصورت نظر آ رہا تھا, میں کہتی ہوں کمال. اور یہاں پر جو ہے یہ جانے سے پہلے کا کلپ ہے, میں نے کہا کہ میں آپ کو دکھا دوں. یہ تھوڑی سی سیڑھیاں شروع ہوتی ہیں, اس کے بعد چلنا شروع ہوتا ہے, اور پھر ایک وکالہ سا بنا ہوا ہے, اس کے اندر سے آپ کو گزر کر جو ہے وہ جانا ہوتا ہے. یہ جب میں نیچے اتر آئی تھی تب میں نے تھوڑے سے کلپس لیے تھے. میوزیم ہے ایک طرف, کچھ ریسٹورینٹس بنے ہوئے ہیں, شاپس بنے ہوئے ہیں, آپ خریداری بھی کر سکتے ہیں, ابایاز وغیرہ, ڈریسز وغیرہ, جوس کارنرز ہیں, اور کافی ساری ایسی جگہیں ہیں جن پر جو ہے وہ آپ فوٹو شوٹ کرنے کے لیے بھی بہت ساری جگہیں ہیں. فاؤنٹینس لگے ہوئے ہیں, پلانٹیشن انہوں نے بہت اچھی کی ہوئی ہے, جگہ جگہ پہ بینچز رکھے ہوئے ہیں. اور سب سے مزے کی بات جو ہے وہ مجھے لگی, جو بچوں نے بہت زیادہ انجوائے کی, وہ اونٹ کی سواری تھی. ایک طرف پہ اونٹ جو ہیں وہ, اس کا میرے خیال میں کلپ نہیں میں نے ڈالا اس ویڈیو میں. انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گی کہ 10 15 20 اتنے ریال میں جو ہیں وہ اونٹ کی سواری کراتے ہیں بچوں کو. اور بہت آپ کہیں کہ ٹورسٹ جو ہیں ان کے لیے بہت زیادہ فیسلٹیز جو ہیں وہ سعودی گورنمنٹ نے جو ہیں وہ شروع کر دی ہوئی ہیں. پہلے اتنی زیارات جو ہیں ان کی طرف بھی لوگ نہیں جاتے تھے, لیکن میں نے اپنے شارٹ میں ویڈیو شیئر کی ہے جبل احد کی, اور وہ جگہ جہاں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کے دندان مبارک جب شہید ہوئے تھے تو ان کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے لے جا کے بٹھایا تھا. انشاءاللہ میں ڈیٹیل ویڈیو بھی اس کی شیئر کروں گی آپ کے ساتھ. دعاؤں میں یاد رکھیے ہمیں. اور یہ وہ جو ہوٹل ہے جس کا میں آپ سے ذکر کر رہی تھی جہاں ہم رہ رہے تھے, ضرور اس کو بھی ٹرائی کریں, آپ مایوس نہیں ہوں گے. تھینک یو سو مچ, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.